बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एबी मीडिया पर आज हम बात करेंगे 25 दिसंबर क्रिसमस डे के हवाले से। देखिए, क्रिसमस डे जो है ये ईसाइयों की जानिब से सेलिब्रेट किया जाता है। तो हम ये जानेंगे कि एक मुसलमान के लिए क्रिसमस डे पर किसी भी क्रिश्चियन को मुबारकबाद देना, किसी भी ईसाई से तहाइफ को कबूल करना, क्या इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, या हमें किस तरह से उनको जो है वो डील करना चाहिए कि अच्छे अंदाज में डील किया जाए। क्या हमें उनसे बिल्कुल जो है वो इस मामले में किनारा कशी जो है वो इख्तियार कर लेनी चाहिए। तो बहुत से वो लोग जो कि यूरोपियन ममालिक के अंदर रहते हैं या यूके में, यूएसए में, यानी ऐसे ममालिक में रहते हैं कि जहाँ पर ईसाईयत जो है वो ज़्यादा है, या वहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो ईसाइयों की है, तो मुसलमान जो है वो वहाँ पर रहते हैं या वहाँ जॉब कर रहे हैं, तो इन मसाइल का सामना जो है उन्हें करना पड़ता है। तो हम इन मसाइल में हम किस तरह से अपने ईमान को भी बचाएं, अपने इस्लाम को भी बचाएं, और हम उनके साथ किस तरह जो है वो डील करें, इस पर बात करने के लिए आज हमें जूम पर ज्वाइन किया है डॉक्टर समीउल्लाह ज़ुबैरी साहब ने। डॉक्टर साहब असिस्टेंट प्रोफेसर हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में अरबिक के। इसके साथ साथ आप बेस्ट टीचर का अवार्ड भी हासिल कर चुके हैं, और आप ख़तीब हैं मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ रावलपिंडी में, एक बड़े बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक़्त दिया, और हम ज़्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे। बस ये कि 25 दिसंबर की मुनासिबत से सिर्फ 2 क्वेश्चन जो हैं वो आपसे करेंगे। तो ये 2 क्वेश्चन जो है ना, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, और स्पेशली वो लोग जिनका क्रिश्चियन के साथ जो है कोई ना कोई कुलीग है, कोई किसी के पास काम कर रहा है, या किसी के साथ कोई ताल्लुक़ है ना, वो हमारे जैसे लोग जो हैं, आपको पता है, जिनका इनके साथ ताल्लुक़ नहीं होता, उनको ये चीज़ें ऐसे लगता है कि जैसे बड़ी आसान है। लेकिन जो बंदा किसी यूरोपियन कंट्रीज़ में जो लोग रहते हैं, या जो लोग यूके में, यूएसए में काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उनके लिए ये बड़ा मुश्किल है। तो पहला क्वेश्चन ये है डॉक्टर साहब कि अब आप देखें कि एक फ़र्ज़ करें कि एक बंदा है, उसका बॉस जो है वो क्रिश्चियन है, ठीक है। अब वो क्रिसमस के मौका के ऊपर, यानी 25 दिसंबर को, क्या उसको मुबारकबाद दे सकता है? हैप्पी क्रिसमस कह दे या हैप्पी क्रिसमस नहीं कहता, कोई और अल्फाज के साथ उसको मुबहम तरीके से कोई गुंजाइश है, या बिल्कुल क्या उसका जो है उसके साथ रवैया होना चाहिए क्रिसमस के मौका के ऊपर? थैंक यू वेरी मच बिलाल भट्ट साहब, जज़ाकल्लाह खैरन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक तशख़्ख़ुस दिया है। अपनी मिल्लत को क़ियास अक़वाम मग़रिब पे न कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। तो उसमें हम यहूद नसारा को सिर्फ अपोलोजेटिक जो रवैया रखते हैं, माजरत खाना, ये हमारे ईमान की कमजोरी है। वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून। कुरान कहता है कि वो सब ये चाहते हैं कि आप अपने मकाम से नीचे आ जाएं, और वो भी थोड़ा सा नीचे आके तो कोई कोई पैचअप कर लें। इस्लाम ने कभी नहीं ये कहा कि दुनिया में यहूदी हैं या ईसाई हैं तो इनको मार दो, खत्म कर दो, ये कभी नहीं कहा। बिल्कुल। तमाम मज़ाहब को रहने का हक है। और ला इकराह फिद्दीन, कुरान मजीद सूरह अल बकरा कि हम इसके कायल हैं। कुरान कहता है कि देयर इज नो कंपल्शन इन मैटर ऑफ दीन। तो हमें तो यहूदी ईसाई से कोई मसला नहीं, जहां मर्जी वो रहे, हम उनको जोर जबरदस्ती से मुसलमान करने के भी कायल नहीं है। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, सूरह अहज़ाब। पैगंबर इस्लाम द बेस्ट एग्जाम्पल उनकी लाइफ हमारे लिए। आप यहूदियों के साथ जाकर रहे मदीना में, और आपने वो बड़ी हमांगी की, और आपने ईसाइयों को भी वहां तस्लीम किया कि ये ईसाई हैं, और आपने मुशरिकीन से तलवारें खरीदी, और आपने कुफार से परचेजिंग की और सेल की उनकी चीजें, दावतें और कबूल आपने की। बिजनेस किया। जी, सब कुछ किया। मगर आपने ये नहीं कहा कि हम अपना अकीदा भी उनकी खातिर मोल्ड कर दें, फिर हमारा तशख़्ख़ुस खराब हो जाता है। नंबर 1 ये है। ठीक है। नंबर 2 ये है कि कुरान कहता है कि वमन यतवल्लहु मिनकुम फहुव मिनहुम। जो गहरी दोस्ती करने लग जाएगा उनमें, तुम में से, उनके साथ, तो वो फिर उन्हीं में से है। फिर भागता क्यों है? फिर अपने आप को यहूदी ईसाई कहने से कतराता क्यों है? तो कुरान कहता है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। ये क्रिसमस की जो मुबारकबाद हम देते हैं, उसका रद सूरतुल इखलास, और ये 10 पारों के बराबर इसलिए है कि कुरान मजीद में अल्लाह के अस्मा सिफात और तौहीद के जो आयतें काउंट की जाएं, तो वो 10 पारों के बराबर बनती है। कुरान का एक हिस्सा 10 सही पारों सही। के बराबर तौहीद के बारे में है। और ऐसे जो मुबारकबाद देना कोई मजबूरी नहीं। किसी ईसाई और यहूदी ने कभी किसी मुसलमान को कंपेल नहीं किया, मजबूर नहीं किया कि आप मुबारकबाद दें। सही। ये हम खुद से ही मुतासर हो जाते हैं। हम्म। और इतना जो शिद्दत तासुर है ना, वो इंसान के लिए अच्छा नहीं होता।
اس لیے بلکہ پیغمبر علیہ السلام کبھی کسی سے اس طرح متاثر نہیں ہوئے. تو یہ میرا خیال ہے مبارک ڈاکٹر بات ہے صاحب کہ کہ جلد بازی کیسی. آپ کی بات بالکل درست ہے. میرا خیال ہے کہ شروع سے ہی ریلیشن ایسا ہی رکھنا چاہیے کہ ان کو یہ پتہ ہو کہ ان کا ریلیشن کیسا ہے اور انہوں نے ہمیں کیسے ڈیل کرنا ہے. لیکن یعنی ہم لوگ شروع سے اتنا نیچے اور اتنا وہ پولائٹ اور اتنا وہ گر جاتے ہیں کہ پھر بعد میں جب وہاں پہ پہنچ کے اگر مبارکباد دینا یا نہ دینا وہ ہمارے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. جی دیکھیے، اگر کوئی کلچر کی بات ہوتی نا، کوئی ان کا نیشنل ڈے ہوتا، کوئی ہوں، ان کے سانگ، کوئی اس طرح کی چیزیں، تو ہم تھوڑا بہت ان کے ساتھ. لیکن یہ آپ کے عقیدے کا ایشو کہ اللہ نے نعوذ باللہ اللہ کو سب سے بڑی گالی نصارہ نے دی ہے، جنہوں نے کہا کہ اللہ نے بیٹا بنا، وقال اتخذ الرحمن ولدا تکاد السماوات يتفطرن منه وتخر الجبال وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. سورہ مریم کہ قرآن کہتا ہے کہ آسمان پھٹنے والا تھا، زمین ٹکڑے ہونے والے تھی، اور پہاڑ جو ہے نا وہ بلاسٹ ہونے والے تھے. یہ بات سن کے کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا، اللہ کا تو کوئی ہمسر ہے ہی نہیں. لم تکن لہ صاحبہ، اس کا بیٹا کیسے ہو، اس کی تو کوئی ہے ہی نہیں عرش کے اوپر جو ساتھ بیٹھ سکے، ساتھ ہو سکے. تو اللہ تعالیٰ نے شدید غصہ کیا، لیکن وہ صبور ہے. اللہ کو لوگ گالی دیتے ہیں پھر بھی ان کو رزق دیتا ہے. تو یہ ہمارا خلق ہم نے اللہ سے لینا ہے کہ ہمیں کوئی گالی دے تو ہم اس سے معاملات اس طرح ختم نہیں کر سکتے. یہ اللہ کا یہ سب سے بڑی گالی یہی تاریخ میں دی گئی کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے. یہ تو جذباتی کمزوری کی نشانی، بیٹے بیٹیاں پیدا کرنا. تو اللہ تو ان سے پاک ہے، سبحانہ. لہذا جہاں بھی اللہ کے اوپر یہ کوئی الزام لگاتا ہے کہ اس کا بیٹا ہے، بغیر وقف پہ یہاں پہ پڑھنا ضروری ہے. سبحانہ پورے قرآن میں وہیں پہ آتا ہے کہ اللہ پاک ہے. سبحان. یعنی آپ کے پورے اس گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ کس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کسی کو آپ دبے لفظوں میں بھی کرسمس کی کوئی مبارکباد دیں، اور مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے آپ کو مضبوط رکھیں. جی انہوں نے کہا تین میں تیسرا اللہ. بالکل، جی جی. انتہا اللہ کہتے باز آ جو، میں معاف کر دوں گا، چھوڑ دوں گا نہیں. لیکن باز ہی نہیں آتے. اور سب سے بودا مذہب یہی نصرانیت ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ تین خدا ہے. پتہ نہیں کون سا جو اس میں الٹیمیٹ ہے، سمجھ ہی نہیں آتی. خدا تو ہمیشہ ایک ہوتا ہے، وحدہ لا شریک لہ. بالکل. پوری توحید کی عمارت گر جاتی ہے جب آپ ہیپی کرسمس کہتے ہیں. یعنی جس چیز پہ اللہ کا غضب پھٹنے والا ہو جاتا ہے اس پہ آپ ان کو خوش ہو جائے، تو یہ تو بڑا خطرناک معاملہ ہے. اس لیے امام ابن تیمیہ نے فرمایا کہ ان کی عیدوں کے موقع پہ ان میں شامل نہ ہو. وہاں پہ اللہ کا غضب نازل ہو رہا ہوتا ہے. جزاء الصراط المستقیم میں یہ کہا ہے. جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، بڑی اچھی وضاحت آپ نے کی ہے. اور دوسرا کویسچن ڈاکٹر صاحب اسی مناسبت سے یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ان کے لیے تو یہ خوشی کا موقع مطلب وہ اس کو سمجھتے ہیں اور سیلیبریٹ کرتے ہیں، اگرچہ کہ وہ ایک غلط ہے. بلکہ عیسائیت میں بھی شاید 25 دسمبر کا دن جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا، وہ صحیح طرح سے ثابت بھی نہیں ہے. لیکن بہرحال ایک ٹرینڈ چل گیا جس طرح بھی چلا. اب اس موقع کے اوپر اگر کوئی کرسچین جو ہے وہ کسی مسلمان کو تحفہ دیتا ہے، جیسا کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تحائف قبول کرتے تھے، تو کیا کرسمس کے موقع کے اوپر کسی بھی کرسچین سے تحفہ قبول کرنا یہ درست رہے گا، یا اگر کوئی تحفہ دیتا ہے تو پھر اس کو کیسے ڈیل کیا جائے؟ جس طرح ہم اپنی عید کے موقع کے اوپر کسی کو کوئی مٹھائی بھیج دیتے ہیں کسی کو، اس طرح وہ بھی اپنی 25 دسمبر کی مناسبت سے. دیکھیے عید عبادت کی چیز ہے، اور اس میں ہماری عید جو ہے اس میں کوئی ایسا تصور نہیں ہے شرک والا. ہماری عید تو مسلمانوں کی خوشی ہے کمپلیٹلی. اس میں ہم کھاتے بھی ہیں، کھلاتے بھی ہیں. اور جو کفر کی یادگار کے تحفے دیتا ہے، اللہ کے نبی تو ایسے تحفے نہیں لیتے تھے. اور آپ علیہ السلام کو کبھی کسی عیسائی یہودی بادشاہ نے اپنے اس ایونٹ کے موقع پہ جو ان کا مذہبی تہوار تھا کوئی تحفہ نہیں بھیجا، کیونکہ ان بالکل کو صحیح. اچھی طرح پتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید تو کیا جا سکتا ہے لیکن ان کے عقیدے کو خراب نہیں کیا جا سکتا. ڈاکٹر صاحب یہ بات آپ نے بہت اچھی کی ہے کہ مسلمانوں کو اپنا کردار ایسا رکھنا چاہیے پہلے دن سے سالڈ توحید کے اوپر مضبوط، کہ ان کو یہ پتہ ہو کہ ہم نے اس موقع کے اوپر ان کو ایسے ڈیل نہیں کرنا، ان کو تحفہ دینا ہی نہیں ہے. یہ ایک بڑی سالڈ بات آپ نے ماشاءاللہ کی. اور اس میں یہ بھی مسلمان یاد رکھیں کہ آخر آپ نے جب دنیا میں آئے اکیلے مصیبتیں برداشت کی، تو اکیلے جب آپ تنہا کر دیے جاتے ہیں، پھر آپ اکیلے جیلوں میں اکیلے، قبر میں اکیلے، اللہ کے سامنے تمون افراد اکیلے، تو پھر آپ کو ان چیزوں کی ضرورت کیا ہے مصیبت اپنے گھر سر لینے کی؟ اللہ کی خاطر کہیں گالیاں بھی کھا لو، کبھی پتھر بھی کھا لو، کبھی تانے بھی سن لو. اگر کسی بندے کو کوئی دکھ نہیں پہنچ رہا تو وہ منافق ہے، کیونکہ اللہ کے نبی اور اللہ والوں کو دکھ تو پہنچتے ہیں. لوگ آپ کو برا کہتے ہیں، ہمارے نبی کو اتنا کچھ کہا گیا، انہی نصارہ اور یہود نے کہا، تو ہم ان کے کیا لگتے ہیں؟ ہم ان کو کہتے ہیں ہمارے ساتھ رہو، کھانا کھاؤ، ہمارے دیوار کے ساتھ دیوار بناؤ، بزنس کرو، ہمارے دو بچے آپ کے بچوں سے کھیلیں گے، لیکن لکم دینکم ولی دین. صحیح. عقائد کی جہاں بات آ جائے گی وہاں پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ بھی اس کے لیے تکلیف دیتے رہیں گے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.